لا لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة، وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى، أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شط نجاة. دينك بحر من آمال شط لجميل الأحلام، ليس الدين كما تخشاه ذا ممنوع ذاك حرام، فالإسلام جميل حقا هذا ليس هو الإسلام، كل أوامره تهدينا وتنادينا للخير. يا رب العالمين يا رحمن يا رحيم. गली गनी शनवारी पहुंच चुके हैं और यहाँ पर सुभान अल्लाह क्या खूबसूरत इनका रेस्टोरेंट है। तो यहाँ पर इनका फेमस है रोश, तो हम रोश ट्राई करेंगे आज और चिकन कढ़ाई ट्राई करते हैं। तो ठीक है भाईजान, ऑर्डर करते हैं। सारे अंदर बैठ गए, मुझे बाहर ही छोड़ दिए इन्होंने। जफर भाई आते ही मैन्यू देखना शुरू हो गया, मुझे सब बाहर ही छोड़ आए थे आप लोग। जी जो भाई ऑर्डर दे दिए। जी मैंने ऑर्डर दे दिए। आए देखते हैं, ये देखते हैं यहाँ पे ये खाना वगैरह बना रहे हैं। ये बड़ा बेहतरीन माशाल्लाह सिस्टम। ستعود جميلة تلك الأيام، نملوها حبا عطفا وأمان،
وتعود الأرض لحالها لجمالها. صحیح ہے پٹھان تو مطلب کچھ نان اچھا یار ماشاء اللہ کی آپ نے ریویوز دینی ہے اور آج کے جو مطلب مبارکباد کے حقدار ہیں یہ ڈاکٹر صاحب ہیں ماشاء اللہ کافی ہمارے ساتھ پیار محبت کرتے ہیں اور پیار محبت کیوں کرتے ہیں ان کو ہم سے کوئی پیسے کی لالچ نہیں ہے یا ان کو کوئی ہم سے کسی چیز کی لالچ نہیں ہے کہ ہمیں لے کے جاتے ہیں اور ہم سے وہ چیز حاصل کرنا چاہتے ہیں نہ ان کو لالچ کیا ہے کہ ہم تلاوت کرتے ہیں تو یہ آئے دن مجھے کہتے ہیں ہفتہ بھائی ادھر چلتے ہیں کہیں عربی کھانے ملتے ہیں کچھ ان کا یہ بھی ہے کہ ان کا بھی ایک چینل ہے ڈاکٹر صاحب کا عبد الوحید رانا کے نام سے نا عبد الوحید رانا کے نام سے تو ماشاء اللہ دین کی خدمت کریں آپ ان کا بھی چینل وزٹ کریں اور آپ کو پتہ چلے گا کہ ڈاکٹر صاحب کیا چاہ رہے ہیں آپ کا ترجمہ قرآن ان شاء اللہ اچھا ہو سکتا ہے ٹھیک ہے بھائی جان یہاں پہ اپنے بھائی ظفر ریاض کو اجازت دی دیجیے ساتھ میرے یہ پیارے پیارے بھائیوں کو ڈاکٹر صاحب کو اجازت دیجیے انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویلوگ میں تب تک کے لیے اللہ حافظ.